دوستو، حلال رزق میں اضافے کی کوشش اور دعا ہر انسان کا بنیادی حق ہے، اور ہماری آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو رزق بڑھانے کے لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کا اپنا چینل المعالج پلس، اور ہم کہتے ہیں آپ کو خوش آمدید۔ دل کی گہرائیوں سے دعا گو ہیں کہ اللہ رب العزت آپ کی جان و مال، ایمان، عزت و آبرو، رزق اور دسترخوان، گھر اور کاروبار، عبادات اور تقوی، عمر میں برکت، رحمت اور وسعت عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ دوستو، ویڈیو کو آخر تک دیکھا کریں تاکہ ہر بات مکمل طور پر سمجھ میں آ سکے۔ ویڈیو اگر پسند آ جائے تو لائک اور شیئر بھی کر دیا کریں۔ نیو آنے والے دوست چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکون کو بھی پریس کر دیں۔ تو چلتے ہیں اپنی آج کی ویڈیو کی طرف۔ دوستو، حلال رزق میں اضافے کی کوشش اور دعا ہر انسان کا بنیادی حق ہے، اور ہماری آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو رزق بڑھانے کے لیے ایک تعویذ بتائیں گے اور ایک وظیفہ بھی بتائیں گے۔ یہ نقش آپ کے سامنے موجود ہے، چاہیں تو اس جیسا خود بنا لیں اور چاہیں تو اسی کا پرنٹ آؤٹ لے لیں۔ اس تعویذ میں کسی کا نام لکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تعویذ کے لکھنے یا پرنٹ آؤٹ لینے کے بعد اس کو پلاسٹک کوٹنگ کروا لیں۔ یاد رہے کہ اس تعویذ کو فولڈ نہیں کرنا، ایسے ہی سیدھا پلاسٹک کوٹنگ کروا لیں تاکہ اس کا کاغذ خراب نہ ہونے پائے۔ اس کا پرنٹ آؤٹ چھوٹا نکلوائیں، جتنا کہ آئی ڈی کارڈ سائز کا ہوتا ہے تقریباً، تاکہ آپ کی جیب یا آپ کے پرس میں یہ آسانی سے موجود رہے۔ بڑے سائز میں ہوگا تو آپ کے لیے مشکل ہوگی، اور اسی طرح جس طرح آئی ڈی کارڈ پر پلاسٹک کوٹنگ وغیرہ کی جاتی ہے، اسی طرح آپ اس کارڈ پر بھی پلاسٹک کوٹنگ کروا لیں تاکہ یہ موسمی اثرات کی وجہ سے یا پسینے کی وجہ سے خراب نہ ہو۔ نقش بنا کر اپنے پاس محفوظ کر لینے کے بعد آپ نے یہ ایک تسبیح روزانہ بعد نماز فجر کرنی ہے۔ اللہ کریم کے دو صفاتی نام مبارک، یا لطیفو یا رزاق، یا لطیفو یا رزاق، یہ آپ نے 101 مرتبہ روزانہ پڑھنے ہیں، اور کم از کم 40 دن تک تو ضرور پڑھنے ہیں۔ اگر آپ اس وظیفے کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں تو اللہ کریم کے حکم سے زندگی بھر کبھی بھی رزق کی تنگی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، بشرطے کہ آپ صدقہ خیرات اور زکوٰۃ پابندی سے ادا کرتے رہیں۔ تو دوستو، صدقہ خیرات بھی ادا کرنا چاہیے، اور زکوٰۃ تو کیونکہ ایک نصاب ہے اسلام کی طرف سے ہمارے اوپر لاگو ہے، وہ تو ہم نے ہر قیمت پہ ادا کرنا ہے، لیکن صدقہ خیرات بگاہے بگاہے دیتے رہا کریں، اس سے بلائیں ٹلتی رہتی ہیں۔ تو دوستو، بات ہماری مکمل ہو گئی، اور ہمیں یقین ہے کہ اس ویڈیو سے آپ کو فائدہ ضرور پہنچے گا۔ اپنا، اپنے دوستوں کا، اپنے عزیز و اقارب کا، اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا رکھیے گا خیال۔ خدا حافظ اینڈ گڈ بائے۔